साहिब ईमान हो तो थोड़ा अमल भी बाज़ औक़ात काम दे जाएगा, लेकिन अगर कोई बंदा ईमान न रखता हो तो बड़ी बड़ी इबादतें भी उसके किसी काम नहीं आती। तो इसलिए सबसे पहले समझ लीजिए कि ईमान है क्या चीज़। तो ईमान का लफ्ज़ अमन से निकला है। अमन का मतलब होता है जब कोई बंदा या बंदी अपने अल्लाह ताला के सामने अमन के साथ इस तरह पेश हो जाए कि या अल्लाह जो तू कहे वो मैं मानती हूँ, जिससे तू मना करे उससे हम रुकते हैं, जो करने को कहे हम वो अमल करते हैं, बुरे कामों बुराइयों से हम बचते हैं, इसको कहते हैं ईमान। जो उर्दू में मैंने कहा कि ईमान नाम है इस बात का कि हम अल्लाह की मान लें और उस अपने सर को उसके सामने झुका दें। जब आप अल्लाह को मान लें और अपने सर को उसके सामने झुका दें तो इसका मतलब आप ईमान ले आए। ईमान का एक तरीका है जो जुबान के जरिए से, ईमान का एक तरीका है जो दिल के जरिए है, ईमान का एक तरीका है जो अमलों के जरिए से है। अमलों के जरिए ये है कि जो ईमान लाने के बाद की चीजें हैं उसको अपने अमल में लाते चले जाए। दिल से ईमान लाने का मतलब ये है कि आपका दिल इस बात पर कायम हो जाए कि जो अल्लाह ने कहा वो ठीक है, जो हुक्म दिया वो करेंगे, जिससे मना किया उसे रुकेंगे। तो ये दिल से तस्दीक हो गई। और जुबान से तस्दीक क्या है? जुबान से इकरार करना ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये ईमान की बुनियाद है, ईमान का रुकन है। ये ईमान के दो रुकन है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कभी कभी हम यूं भी कह देते हैं अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हम इस तरह से इसका इकरार करते हैं। तो ईमान नाम है कलमा पढ़ लेने का। सादा लफ्ज़ में पंजाबी में अगर बताऊं, ईमान नाम है कलमा पढ़ लेने का। जब हम कलमा पढ़ लेते हैं तो गोया हमारा ईमान आ गया। और ईमान लाने के बाद फिर उस कलमे को समझना होता है कि अल्लाह उस कलमे में हमें क्या कह रहे हैं, अल्लाह ताला उस कलमे में हमें क्या कह रहे हैं, ये समझना होता है। ये दूसरा मरहला है। और तीसरा मरहला आ जाता है फिर उसके मुताबिक आप छोटा मोटा जैसा भी हो अमल करते चले जाएं। तो ईमान अपनी जुबान से अल्लाह के वहदानियत का इकरार कर लेना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी कामिल और मुकम्मल नबी होने का भी इकरार कर लेना। तो ये दो चीजों का इकरार ये ईमान है। सादा लफ्जों में अगर हम कहें तो हम यूं कहेंगे कि हम अल्लाह को ऐसे अल्लाह ताला मान ले कि हमें अपनी इस कायनात में, अपनी पूरी जिंदगी में अल्लाह के सिवा उससे बढ़कर कोई और नजर ना आए, उससे बढ़कर हमें कोई नजर ना आए। बस हमें जो भी मसला आए, जो भी परेशानी आए, उसको हम अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाएं, उसके सामने हाथ फैलाएं और उससे मांगे, और अल्लाह ताला वो दे या ना दे लेकिन मांगे उसी से। आजकल ये बड़ा फैशन बना हुआ है, हमने बड़ा मांगा है तो अल्लाह हमारी तो सुनते ही नहीं है। भाई अल्लाह तो सुनते हैं लेकिन देते हैं या नहीं ये कहा करें। अल्लाह ताला सुनते जरूर है और हर एक की सुनते हैं, लेकिन देने में अल्लाह ताला की मर्जी है। किसी को दे या ना दे, थोड़ा दे पूरा दे, उसी तरह दे जैसा मांगा, या उससे बदल कर दे या उसका उलट दे दे। वो अल्लाह ताला है, वो मालिक कायनात है। इसलिए अल्लाह ताला का निजाम है। अल्लाह ताला की और उसके बंदों की मिसाल बिल्कुल ऐसे है जैसे माँ और 1 साल का छोटा बच्चा, इनकी जैसे मिसाल होती है। अब छोटा बच्चा अगर जलती हुई आग को देखेगा तो वो तो लेने के लिए रोएगा, लेकिन दुनिया की कौन सी माँ है जो शम्मा को उठाए और उठा के बेटे के हाथ में दे दे?
اگر بیٹا یہ چاہے کہ کوئی مرچوں والی یا تکلیف دہ چیز پکڑے تو دنیا میں کوئی ماں بھی ایسی نہیں جو بچے کو فوری طور پر اس کی وہ مطالبہ اور تمنا پوری کر دے. تو جس طرح ماں اپنے بچے کی ہر ادا، ہر مطالبہ، ہر بات پوری نہیں کرتی، ایسے ہی اللہ تعالی اپنے بندوں کی ہر بات اسی طرح پوری کرنا ضروری نہیں سمجھتے جس طرح بندہ چاہ رہا ہوتا ہے. بندہ چاہتا ہے مجھے یہ ملے، اللہ چاہتے ہیں نہیں تجھے ملے گا مگر جنت میں مل جائے گا. بندہ کہتا ہے نہیں یہ ہو، اللہ کہتا ہے نہیں فلاں ہوگا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا نظام قدرت ہے. تو اس لیے یہ بات سمجھ لیجئے، ایمان نام ہے اللہ پر اعتماد کر لینے کا، ایمان نام ہے اللہ پر یقین کر لینے کا، ایمان نام ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے آنکھیں بند کر لینے کا. بلکہ ایک بزرگ یوں کہا کرتے تھے کہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں تمہارے پاس کتنے پیسے ہیں، تو میں کہتا ہوں میرے پاس بہت پیسہ ہے. اب وہ کہتے جیب میں سے دکھاؤ ہاتھ نکال کے، تو میں نکالتا ہوں تو بعض اوقات 100 ہوتا ہے، بعض اوقات 1000 ہوتا ہے. کہتے ہیں مولوی صاحب آپ جھوٹ بولتے ہیں، آپ کے پاس تو 1000 ہے. آپ کہتے بہت پیسہ ہے. کہتے ہیں بھائی یہ میری جیب ہے جس میں تم دیکھ رہے ہو، لیکن اصل میری جیب ہے جو اللہ کی جیب ہے. تو اللہ کی جیب میں جب میں ہاتھ ڈالتا ہوں تو ادھر پیسے ہی پیسے ہوتے ہیں. تو جو ایمان لاتا ہے اس کا ایمان اپنے سے زیادہ اللہ پر ہوتا ہے، اپنی قوت سے زیادہ اللہ کی قوت پر یقین ہوتا ہے، اپنے مال سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے مال پر اس کا اعتماد بن جاتا ہے، اپنی مضبوطی سے زیادہ اللہ کی مضبوطی پر اس کا ایمان بن جاتا ہے. تو ایمان نام ہے مان لینے کا. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا میں نے مان لیا، اللہ نے کہا یہ کرنا ہے میں نے مان لیا، اللہ نے کہا یہ نہیں کرنا ہے میں نے مان لیا، اللہ تعالیٰ نے کہا فلاں وقت یہ کرنا ہے میں نے مان لیا. تو جو اللہ تعالیٰ کہے وہ مان لینا، جس سے اللہ منع کرے مان لینا، یہ ایمان کا نام ہے. پھر راضی ہو جانا، اللہ تعالیٰ کے ہر بات پر راضی ہو جانا. اگر اللہ تعالیٰ ہمیں مصیبت میں ڈالے تو ہم اس پہ بھی راضی، اگر اللہ تعالیٰ ہمیں خوشیاں دے ہم اس پر بھی راضی، اگر اللہ ہمیں غم دے ہم اس پر بھی راضی، اگر اللہ ہمیں آسانی دے ہم اس پر بھی راضی. بلکہ ایمان نام ہے اللہ کی ہر ادا پر راضی ہو جانے کا. اگر اللہ خوشی دے تو راضی، اگر غم دے تو راضی، اللہ زیادہ دے تو راضی، اللہ تھوڑا دے تو راضی. ہم ہر صورت میں اللہ کی رضا کو اپنے لیے رضا سمجھ لیں. جو ہمارے لیے اللہ چاہے ہم اس پر راضی ہو جائیں. اسی طرح ایمان نام ہے اللہ سے شکایت نہ کرنے کا. آج کل ہماری عادت ہے ہم شکایتیں کرتے رہتے ہیں، اور بعض شکایتیں تو ہوتی ہیں جو اردو پنجابی میں شکایتیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے جب آپ بالواسطہ شکایت کرتے ہیں تو یہ بھی اللہ کی ناراضگی کا باعث ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر اللہ نے اگر آپ کو کسی آزمائش میں، کسی تکلیف میں، کسی بیماری میں، کسی مشقت میں، کسی تنگی میں ڈال دیا ہے، اور آپ اپنی اس مصیبت کو، اس تنگی کو، اس مشقت، مشکل، پریشانی کو ہر ایک کے سامنے بیان کرے تو یہ اللہ کی ناشکری ہے. اس لیے کہ جس اللہ نے ہمیں 1000 خوبیاں دی، 1000 نعمتیں دی، ان 1000 خوبیوں نعمتوں پر اگر اللہ کا ہم نے شکریہ نہیں ادا کیا اور شکر کے کلمات زبان سے نہیں نکلے، اگر اس اللہ کی طرف سے مجھے، آپ کو یا کسی کو معمولی سی تکلیف بھی پہنچے تو یہ ہمارے لیے جائز نہیں کہ ہم اس کی ناشکری بھی کریں. تو اس لیے ہر صورت میں اللہ تعالیٰ سے اپنی شکایت کو ختم کر دیا جائے. اگر کہیں سے کوئی شکایت ملی، کہیں سے کوئی تکلیف آئی، کہیں سے کوئی مصیبت، مسئلہ، پریشانی آئی، اس کو دور کر دینا، اس کا نام ایمان ہے. تو یہ ایمان والی چیزیں ہیں. دعا ہے اللہ تعالیٰ سے جو کہا گیا سنا گیا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.